أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون بالمساجد. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، قبل اس کے کہ آج کے عنوان کی شروعات کروں، ایک مسئلے کی وضاحت مناسب سمجھتا ہوں جو اکثر دیکھنے میں آ رہا ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ صفوں کی درستگی کے معاملے میں ایک کوتاہی اکثر دیکھنے میں آ رہی ہے، وہ ہے مسجد میں داخل ہونے کے بعد آدمی جہاں تک ہو سکے پہلے اگلی صف کو مکمل کرے، اس کے بعد نئی صف شروع کرے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ داخل ہوتے ہیں، صف تقریباً مکمل ہوتی ہے، کبھی ایک آدمی کی، بسا اوقات دو لوگوں کی جگہ باقی رہتی ہے، لوگ نئی صف بندی شروع کر لیتے ہیں. یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ ادھر ادھر دیکھتے ہی نہیں ہیں، ان کو لگتا ہے تقریباً صف بنی ہوئی ہے، مکمل ہے، پیچھے صف باندھنا شروع کر لیتے ہیں، حالانکہ کنارے دونوں طرف جو ہے جگہ باقی رہتی ہے. نماز کے سلسلے میں یہ مسئلہ بھی یاد رکھیں کہ اگر آپ نے اگلی صف میں جگہ چھوڑ کر پیچھے صف بنا لی اور پوری نماز میں کوئی اور آپ کے ساتھ شامل نہیں ہوا، آپ تنہا ہیں صف میں پیچھے، حالانکہ اگلی صف میں جگہ باقی ہے، تو آپ کی نماز نہیں ہے. سنن ترمذی کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ اگر تم میں سے کوئی آدمی آئے اور صف میں جگہ رہے، من صلى خلف الصف وحده، جو آدمی صف کے پیچھے تنہا نماز پڑھے تو اس کی نماز نمازی نہیں ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ فَإِنَّ تَسْوِيَةَ الصُّفُوفِ مِن تَمَامِ الصَّلَةِ، کہ نماز صفوں کو درست کرنا یہ نماز کو مکمل کرتا ہے. تو اگر آپ پیچھے کھڑے ہو کر صف بنا بھی لیتے ہیں اور آپ کی اگلی صفوں میں کناروں میں جگہ باقی رہتی ہے، تو ہوتا کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ آپ کی نماز جو ہے پوری نہیں ہوئی، صف مکمل نہیں ہوئی، تو آپ کی نماز پوری نہیں ہوئی، آپ کے ثواب میں کمی رہ جاتی ہے. عام طور پر ہوتا کیا ہے کہ آدمی یہ دیکھتا ہے کہ تھوڑی جگہ ہے تو کہاں سے خامخواہ تنگی ہوگی. اگر ایسا ممکن ہے کہ آپ داخل ہوں اور بازو والے تھوڑا سا ہٹ کر جگہ بنا لیں تو آپ داخل ہو جائیں صف میں. اور بازو والوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ آدمی آ کر صف مکمل کر رہا ہے تو وہ آپ کی نماز مکمل کر رہا ہے، آپ کی صف مکمل کر رہا ہے. تو تھوڑا سا جو آدمی پھیل کر کھڑا ہوتا ہے، تھوڑا سا اگر سکڑ جائے تو پھر ہوتا یہ ہے کہ صف میں ایک آدمی آرام سے سما جاتا ہے، وہ جو تھوڑی تھوڑی جگہ باقی رہتی ہے. آج میں نے دیکھا تقریباً جو ہے تین صفیں ویسی ہی تھیں، اور میں تاخیر سے آنے کے باوجود تیسری دو صف چھوڑ کر آگے آ کر مجھے کھڑا ہونا پڑا، اور بڑے آرام سے، میرے بعد بھی جگہ باقی ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. نماز کے آداب میں سے ایک بڑا اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ صفیں ہماری درست ہونی چاہیے، صفیں مکمل ہونی چاہیے، اور اگلی صف جب تک پوری نہ ہو جائے پیچھے والی صف ہم شروع نہ کریں. امید ہے ہمیشہ اس کا خیال رکھیں گے. نماز میں جلدی شروع کرنا، یعنی شروعات میں کہ آنے کے ساتھ فوراً شروع کروں، اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ مسجد میں آنے کے بعد صحیح جگہ پہ صحیح ڈھنگ سے کھڑے ہو جائیں،
اس کے بعد پھر اپنی نماز آپ شروع کریں، تو اس کا ذرا خیال رکھ لیں تو زیادہ اچھا رہے گا۔ جہاں تک آج کے درس کی بات ہے، ہم روزانہ فجر کے بعد کسی نہ کسی عبادت کے احکام اور مسائل سنتے ہیں۔ آج کے درس میں ہم لوگ اعتکاف کے مسائل سنتے ہیں، اس لیے کہ ہم آخری عشرے کے بالکل قریب آ گئے ہیں، تو اعتکاف سے متعلق مسائل اور احکام آپ کے سامنے ذکر کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلی بات، اعتکاف کس کو کہتے ہیں؟ اعتکاف کا معنی ہی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کے مقصد سے یا اس نیت سے یا اللہ کی بندگی کی خاطر اپنے آپ کو مسجد میں روکے رکھنا۔ کوئی آدمی اپنے آپ کو اللہ کے گھر میں، مسجد میں، اللہ کی عبادت کے مقصد سے روکے رکھتا ہے تو اس کو اعتکاف کہتے ہیں۔ عکفہ کے معنی عربی زبان میں ہوتے ہی یہ ہیں، کوئی آدمی کسی کام پہ جم جائے، لگ جائے کسی کام کے پیچھے، تو کہتے ہیں کہ عکفہ علی شیء، اس فلاں کام پہ وہ آدمی لگ گیا۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے مقصد سے مسجد میں اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کر لیتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اعتکاف کر رہے ہیں۔ اعتکاف، اس کا حکم کیا ہے؟ یہ سنت مؤکدہ ہے، ایک عبادت ہے اور عبادتوں میں سنت مؤکدہ ہے، یعنی ایک ایسی سنت ہے کہ جس کی تاکید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی سنت سے مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کیا کرتے تھے، اور وہی بات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں روایت کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں اعتکاف کیا، اعتکاف کرتے رہے اپنی زندگی تک، اور اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد یعنی آپ کے بعد آپ کی ازواج مطہرات نے اعتکاف کیا ہے۔ ان حدیثوں سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اعتکاف جو ہے یہ سنت مؤکدہ ہے، اور یہ بات آپ کے سامنے میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ اعتکاف دراصل محاسبہ نفس کی، اپنی آخرت کی یاد تازہ کرنے کی، اپنے آپ کا قبر میں جانے سے پہلے تنہائی کا وہ تجربہ دنیا میں کر لینے کی، ان تمام مناسبتوں کی ایک بڑی ہی اچھی عبادت ہے، جو ایک عبادت ہے لیکن کئی مقاصد کو پورا کرتی ہے۔ ہم اور آپ اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کے لیے وقت نہیں پاتے ہیں، ہماری زندگی مشینی بن کر رہ گئی، یہاں آئے نہیں کہ یہاں سے آنے سے پہلے کہیں جانے کی ہماری تیاری رہتی ہے، صبح سے شام تک کی ایک ترتیب بنی رہتی ہے۔ اپنے آپ کو اللہ کی عبادت کے لیے فارغ کرنا اور اپنے نفس کا محاسبہ کرنا، اس کا موقع کم مل پاتا ہے لوگوں کو۔ ایسے حالات میں اعتکاف جیسی سنت کو، ایسی عبادت کو زندہ کرنا، یہ میری اور آپ کے لیے بہت بڑی ضرورت ہے۔ تو اعتکاف یہ سنت مؤکدہ ہے۔ یہ کب ہوتا ہے؟ اعتکاف کب ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں اعتکاف کرتے تھے، رمضان کے مہینے میں اعتکاف کرتے تھے۔ لیکن یہ مسئلہ آپ معلوم کر لیں کہ اعتکاف کی یہ جو عبادت ہے، اس کا صرف رمضان سے تعلق نہیں ہے، رمضان میں، غیر رمضان میں، دونوں کے دونوں میں یہ عبادت ہو سکتی ہے، رمضان میں اور غیر رمضان میں بھی یہ اعتکاف کی عبادت ہو سکتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ تر رمضان کے آخری عشرے میں آپ نے عبادت کی، اعتکاف کیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا بھی ثبوت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آخری رمضان تھا، اس میں آپ نے 20 دن، یعنی جو ہے 10 روزوں کے بعد سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن کا اعتکاف کیا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا بھی ثبوت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اعتکاف کا ارادہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کا ارادہ کر کے نماز کے لیے نکلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس جب لوٹتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی جو حجرہ بنا لیتے ہیں، اس کے بازو ویسے ہی چھوٹے چھوٹے خیمے لگے ہوئے ہیں، یعنی اور بھی لگے ہوئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون ہے؟ معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعتکاف دیکھ کر حضرت زینب نے بھی اعتکاف کر لیا، ام المؤمنین حضرت زینب۔ شاید انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ اللہ کے نبی عبادت بھی ہوگی اور اللہ کے نبی 10 دن تک دور رہیں گے، اس سے تو اچھا عبادت میں بھی قریب رہوں گی، تنہا رہیں گے لیکن میں قریب رہوں گی۔
اب حضرت زینب نے یہ کہا کیا تو دوسری ازواج مطہرات کہاں پیچھے رہتی؟ حضرت عائشہ نے اپنا خیمہ لگا لیا، حضرت حفصہ نے اپنا خیمہ لگا لیا، اللہ کے نبی نے دیکھا کئی خیمے لگے ہوئے ہیں، تو اللہ کے نبی نے پوچھا کیا مسئلہ؟ کہا کہ یہ آپ کی ازواج مطہرات ہیں اور آپ کے ساتھ یہ بھی اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آل بر یریدنا، کیا حقیقت میں وہ نیکی ہی کمانے کے لیے آئی ہیں یا پھر مجھ سے قریب رہنے کے لیے آئی؟ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، کام کرو نکالو سارے خیمے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اعتکاف نہیں کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف نہیں کیا اور ازواج مطہرات کے خیمے بھی نکلوا دیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی کو یہ ڈر ہوا کہ یہ جو سوکنوں کی آپس میں منافست ہوتی ہے ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی بات، اب وہ جذبہ بھی یہاں عبادت میں داخل ہو جائے گا، عبادت عبادت نہیں رہ جائے گی. اور پھر اللہ کے نبی نے ان کی دل جوئی کے لیے اللہ کے نبی نے کہا چلو میں بھی نہیں بیٹھتا ہوں، لیکن پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے مہینے میں اعتکاف کیا. صحیح بخاری وغیرہ کی یہ روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال شوال کے مہینے میں اعتکاف فرمایا. اس سے معلوم یہ ہوا کہ یہ رمضان ہی کی عبادت نہیں، رمضان کے آخری عشرے ہی کی عبادت نہیں، رمضان کے پہلے عشرے میں بھی ہو سکتی، بلکہ طبرانی کی ایک روایت سے تو معلوم ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا رمضان اعتکاف کرنے کی بھی اجازت گویا دی ہے. وہ کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ طبرانی کے اندر موجود ہیں، اللہ کے نبی نے کہا کہ میں اپنے کسی بھائی کی مدد کرنے کے لیے جاؤں گھوموں پھروں، یعنی اپنے بھائی کی مدد کرنے کے لیے مجھے نکلنا پڑے اور میں جا کے اس کی مدد کروں، یہ بات مجھے اس سے زیادہ پسند ہے کہ میں ایک مہینے تک مسجد میں اعتکاف کروں یا مسجد نبوی میں، میری اس مسجد میں اعتکاف کروں. یعنی اللہ کے نبی کے کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ ایک مہینے تک مسجد یا مسجد نبوی میں اعتکاف کرنا جتنی پسندیدہ عبادت اللہ کے نبی کو ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ کے نبی کو پسند یہ ہے کہ آپ اپنے کسی مسلمان بھائی کے کام آ جائے. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ ایک مہینے کا اعتکاف بھی کیا جا سکتا ہے، اسی لیے اللہ کے نبی نے اس کی مثال دی، اسی لیے اللہ کے نبی نے اس کی مثال دی. تو گویا اعتکاف کی کوئی متعین مدت جو ہے نہیں ہے جیسے میں آپ کے سامنے بتاؤں گا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مسنون اعتکاف ہوتا تھا، جو سنت تھی، وہ رمضان کے آخری عشرے میں زیادہ تر تھی. اگر کوئی آدمی استطاعت رکھتا ہے رمضان کے آخری عشرے کے ساتھ اس سے پہلے والے دن بھی بڑھا لے تو بڑھا سکتا ہے. بعض اہل علم نے یہ ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جو عشرے ایک ساتھ اعتکاف کیا اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ اس سے پہلے والے رمضان اللہ کے نبی سفر میں تھے، سفر حج میں ہونے کی وجہ سے، سفر میں ہونے کی وجہ سے، حج نہیں سفر میں ہونے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف نہیں کر پائے تھے، تو اللہ کے نبی نے اگلے سال دو عشروں کا اعتکاف کیا ہے. لیکن بہرحال مختصر یہ، جیسے میں نے کہا کہ اعتکاف کبھی بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن آخری 10 دن کا اعتکاف یہ سنت مؤکدہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی. اب سوال یہ ہے کہ اگر رمضان اور غیر رمضان میں اعتکاف ہو سکتا ہے تو زیادہ سے زیادہ کتنے دن کا اعتکاف ہو سکتا ہے اور کم سے کم کتنے دن کا ہو سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ کا میں نے ذکر کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو صراحت سے ذکر ملتا ہے ایک مہینے کا تذکرہ ہے، طبرانی کی روایت ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، لیکن اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے. ابن ملقن رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ اس پر امت کے علماء کا اجماع ہے کہ آدمی جتنے دن چاہے رہ سکتا ہے، کوئی مدت متعین نہیں، اعتکاف کی کوئی متعین مدت نہیں ہے. مسنون اعتکاف وہ 10 دن کا ہے، لیکن عام جو عبادت کے طور پہ اعتکاف نفل اگر کرنا چاہے تو کتنے دن چاہے کر سکتا ہے. اور رہی بات کم کتنے دن، کم سے کم کتنے دن ہے، تو یہ کم سے کم کتنے دن ہو سکتا ہے یا کتنی دیر کا ہو سکتا ہے، اس مسئلے میں علماء کے درمیان اختلاف ہے. اور اختلاف کی وجہ یہ ہے کہ اہل علم کے درمیان اس مسئلے میں بات آئی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کا ایک اثر ہے سنن ابی داود کے اندر، جسے انہوں نے من السنتی، یعنی اللہ کے نبی کی سنت ہے کہہ کر یہ بات روایت کی، کہا کہ معتکف اعتکاف وہی کرے جو روزہ رکھتا ہو. اب روزہ رکھنے کا مطلب کم از کم ایک دن تو ہونا چاہیے، اس لیے کہ روزہ پورے ایک دن کا ہوتا ہے. تو اس کی روشنی میں کہ اعتکاف بغیر روزے کے نہیں ہو سکتا اور روزہ کم از کم ایک دن کا ہو سکتا ہے، تو بعض اہل علم نے کہا کہ کم از کم جو مدت ہو سکتی ہے اعتکاف کی وہ ایک دن اور رات کا ہے، ایک دن اور ایک رات ہے، یہ بعض اہل علم کی رائے ہے. لیکن وہیں
دوسرے اہل علم نے اس بات کا جواب دیا جیسا کہ میں بھی بتاؤں گا آپ کے سامنے کہ روزہ شرط نہیں ہے اعتکاف کے لیے. تو ان اہل علم نے کہا کہ آدمی اگر ایک گھنٹے کے لیے بھی اعتکاف کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے مقصد سے اپنے آپ کو مسجد میں رو کے رکھنا ایک گھنٹے کے لیے بھی اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہ بھی اعتکاف ہے. یہ نفل اعتکاف کے حکم میں شامل ہوگا. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ آدمی ایک گھنٹہ ایک دن یا ایک ہفتہ جتنی دن آدمی اپنی استطاعت رکھتا ہے اتنی دن تک آدمی اپنا اعتکاف کر سکتا ہے. عام طور پر آپ دیکھتے ہیں کچھ لوگ 3 دن کا اعتکاف کرتے ہیں, کچھ لوگ 1 دن کرتے ہیں. نفل اعتکاف آپ اپنے حساب سے کر سکتے ہیں, لیکن جو فضیلت مسنون اعتکاف کو ہے پورا 1 عشرے تک کرنے کی ہے وہ فضیلت دوسرے صورت میں نہیں ملتی ہے. یہ ہوا اعتکاف کا مسئلہ. اب یہاں 2 مسئلے. سب سے پہلا مسئلہ جس کا ذکر ابھی آ گیا, کیا اعتکاف کرنے والا, نہیں اس سے پہلے ایک اور مسئلہ ذکر کر لیتے ہیں کہ اعتکاف کہاں ہوگا, اعتکاف کہاں ہونا چاہیے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی اس میں اللہ نے فرمایا وَأَنتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ, اس حال میں کہ تم مساجد میں معتکف ہو, اعتکاف کی حالت میں ہو. اہل علم نے لکھا کہ یہاں سے یہ مسئلہ سمجھ میں آتا ہے کہ اعتکاف مسجد ہی میں ہوتا ہے, مسجد کے علاوہ کہیں اور نہیں ہو سکتا. جیسے کچھ لوگ یہ کام کریں مسجد کے کنارے ایک کمرہ لے لیں, کہیں مسجد میں کہاں رہیں گے, کمرہ لے لیں گے, آخری عشرے بھر کے لیے جو بھی اعتکاف کرنے والے ہو بیٹھ جاؤ, نہیں ہو سکتا. اعتکاف خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے مسجد میں رکے رہنے کا نام ہے. اب یہاں ایک مسئلہ آتا ہے خواتین کے اعتکاف کا, کہ خواتین اعتکاف کہاں کریں گی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر خواتین اعتکاف کرنا چاہتی ہیں تو خواتین کے لیے ضروری ہے کہ ان کا جو محرم ہے, شوہر ہے یا اگر غیر شادی شدہ ہے تو والدین ہیں, ان کی اجازت ضروری ہے. ان کی اجازت کے بغیر خاتون اعتکاف نہیں کر سکتی, اس لیے کہ اعتکاف ایک مسنون عبادت ہے, سنت ہے, واجب نہیں ہے, فرض نہیں ہے, سنت ہے. اور شوہر کے حقوق یا دوسروں کے مسائل وہ اس کا فرض ہے, وہ ایک سنت کی خاطر فرائض کو چھوڑ کر نہیں آ سکتی. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ جن کے فرائض اس پر واجب ہیں ان سے اجازت لے کر آ کے وہ عبادت کر سکتی ہے. اب یہاں ایک بڑا ہی اہم مسئلہ آتا ہے کہ خواتین اعتکاف کہاں کریں گی, مسجد میں کریں گی یا گھر میں کریں گی. نماز کے سلسلے میں یہ بات آپ طے رکھیے, نبی علیہ السلام نے یہ بات واضح الفاظ میں بیان فرمائی, کہا لا تمنعوا اماء الله مساجد الله. ایک طرف آپ نے یہ بتایا کہ دیکھو عورتیں اگر مسجد آنا چاہتی ہیں تو منع مت کرو, لیکن ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری طرف یہ بھی بتا دیا خواتین کے بارے میں کہ وہ بیوتہن خیر لہن, کہ خواتین کے لیے نماز کے لیے ان کے گھر بہتر ہیں. یعنی خواتین کے لیے ان کے گھر میں نماز پڑھنا بہتر ہے. نماز کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح بات ہے. اب کیا اعتکاف بھی وہ گھر میں کریں گی اور گھر میں کریں گی تو افضل ہوگا, یا پھر یہ کہ وہ مسجد میں کریں گی؟ یاد رکھیں مسئلہ چاہے مردوں کا ہو چاہے عورتوں کا ہو, اعتکاف کا تعلق مسجد سے ہے, اور عورتوں کا جو گھر میں مقام ہے وہ اس کا مصلی نماز کی جگہ ہے لیکن وہ مسجد نہیں ہے. مسجد وہ ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ کے گھر کے نام پر بنائی جاتی ہے. عورتیں بھی اگر اعتکاف کریں گی تو وہ مسجد ہی میں کریں گی. اب جن علماء نے کہا, علماء احناف کے پاس آپ بھی دیکھیں بستی محلے میں بھی آپ معلوم کریں, احناف کے پاس یہ کہ عورتیں اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتی ہیں. ان کی دلیل کیا ہے؟ وہی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی نا, کہ ازواج مطہرات نے خیمے لگا لیے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کے خیمے نکلوا دیے تو کہا دیکھو اللہ کے نبی نے عورتوں کو مسجد میں اعتکاف کرنے سے منع کر دیا. آپ سبھی جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں منع کیا تھا, عورتوں کو اعتکاف نہیں کرنا چاہیے اس لیے منع کیا تھا. یہ اللہ کے نبی نے کہا آل بر یریدنا, یہ واقعی معنوں میں نیکی کے مقصد سے آئے ہیں یا ایک دوسرے سے مقابلہ کرنے آئی ہیں. منع کرنے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ عورت مسجد میں اعتکاف نہیں کر سکتی, منع کرنے کی وجہ یہ تھی کہ یہ عورتیں کیا واقعی معنوں میں عبادت کی نیت ہی سے آئی ہیں یا ساتھ میں ایک دوسرے کے ساتھ منافست کا جذبہ بھی آ گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس حدیث سے دلیل نہیں لی جا سکتی. اس کے برخلاف میں نے آپ کے سامنے صحیح بخاری و مسلم کی روایت نقل کی, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرتے تھے اور ان کے بعد ان کی ازواج مطہرات اعتکاف کرتی تھی.
مسجدوں میں اعتکاف ہوتا تھا مسجد میں کرتی تھی، تو سنت عورتوں کے لیے بھی یہی ہے کہ اگر وہ اعتکاف کرنا چاہتی ہیں مسجد ہی میں کرے گی، مسجد سے باہر اعتکاف نہیں ہوتا، یہ عبادت مسجد سے متعلق ہے، عورت نماز گھر میں پڑھے یہ زیادہ افضل ہے، لیکن مسجد میں اعتکاف مسجد ہی میں ہوگا، گھروں میں اعتکاف اعتکاف نہیں ہوتا۔ ہاں یہ بات ضرور ہوگی کہ عورتیں اگر مسجد میں اعتکاف کرنا چاہتی ہیں تو انہیں اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھنا پڑے گا کہ یہاں فتنے سے وہ محفوظ رہیں اگر یہاں رہنے، اس لیے کہ مرد کا 24 گھنٹے باہر رہنا کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہ خاتون کا اس طرح اپنے گھر سے، اپنے محرم سے، اپنے سرپرستوں سے کی نگرانی سے دور، ایک ایک ہفتے بھر کے لیے، 10 دن کے لیے دور رہنا، یہ جو ہے فتنے کا باعث بن سکتا ہے۔ تو جس جگہ فتنے کا اندیشہ ہو وہاں فتنے سے بچنا ایک سنت پر عمل کرنے کے مقابلے میں زیادہ ضروری ہے، عورت کو فتنے سے محفوظ ہونے کی فکر کرنی چاہیے۔ لیکن اگر امن و امان ہے اور اس ناحیے سے بھی امن و امان ہے کہ یہاں مردوں کا آنا جانا اس سے فتنہ نہیں ہوگا، تو پھر خاتون اعتکاف مسجد میں کر سکتی ہے، منع کرنے کی کوئی وجہ نہیں رہ جاتی، منع کرنے کی کوئی دلیل نہیں ملتی ہے۔ یہ ہوئی بات کہ اعتکاف کہاں ہوگا۔ اگلا مسئلہ ہے کہ اعتکاف کہاں ہونا چاہیے، اعتکاف کے لیے کیا روزے دار ہونا ضروری ہے۔ اس سلسلے میں جیسے میں نے کہا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سنن ابی داود کے اندر ہے، جس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھی سنت ہے کہ روزے دار ہی اعتکاف کرے۔ لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر ایک اور روایت نقل کی ہے، اور وہ روایت نقل کرتے ہوئے باب باندھا ہے کہ باب اس آدمی کا بیان جو اعتکاف کے لیے روزے کو ضروری نہیں سمجھتا، یعنی جو اہل علم روزے کو ضروری نہیں مانتے، یعنی اعتکاف کے لیے روزے کو شرط نہیں مانتے، ان کا بیان۔ فائدہ کیا ہوگا اس مسئلے میں، فرق کہاں پڑے گا؟ اگر یہ کہا جائے گا کہ اعتکاف کے لیے روزہ شرط ہے تو وہ عمر دراز لوگ جو رمضان میں روزہ نہیں رکھ سکتے وہ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتے، وہ بیمار آدمی جو بیمار ہونے کی وجہ سے کھانے پینے پہ مجبور ہے لیکن اعتکاف کر سکتا ہے، نہیں کر سکتا اس لیے کہ وہ روزے دار نہیں ہے۔ ایسے ہی غیر رمضان میں اگر کوئی اعتکاف کرنا چاہے تو اس کو روزہ رکھنا پڑے گا، روزے کے ساتھ ہی اعتکاف کرنا پڑے گا، اور ایسے ہی اگر اعتکاف کرنا چاہ رہا ہے کم از کم ایک دن کا پورا اعتکاف کرنا پڑے گا، اس سے کم نہیں ہو سکتا۔ یہ ساری صورتحال پیدا ہوتی ہے، لیکن امام بخاری نے وہ باب متعین کر کے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی ہے، وہ کیا ہے؟ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمانہ جاہلیت میں ایک نظر مانی تھی کہ وہ کعبۃ اللہ میں ایک رات اعتکاف میں بیٹھیں گے، کعبۃ اللہ میں ایک رات اعتکاف میں بیٹھیں گے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا اوفی بنذرک، تم اپنی نظر کو پورا کرو۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف رات کے اعتکاف کو جائز قرار دیا ہے، اور گویا رات میں روزہ تو ہوتا نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بغیر روزے کے اعتکاف ہو سکتا ہے۔ اور یہی بات امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر عنوان مقرر کر کے کہی کہ جو اہل علم روزہ ضروری نہیں مانتے ان کی دلیل یہ ہے۔ ایک مسئلہ ہوا، معلوم یہ ہوا کہ بغیر روزے کے بھی آدمی اعتکاف میں بیٹھ سکتا ہے، اور جیسے میں نے بتایا بغیر روزے کے کن لوگوں کو نوبت آتی ہے اعتکاف میں بیٹھنے کی، ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا۔ ایک مسئلہ اور آتا ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیا اعتکاف بیٹھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ مسجد ایسی مسجد ہو جس میں جمعہ قائم ہوتا ہو؟ ہمارے ہاں عام طور پہ الحمدللہ جو بھی مسجد ہوتی ہے اس میں جمعہ بھی ہوتا ہے، باجماعت نماز بھی ہوتی ہے، لیکن پرانے زمانے میں ایک دور ہوتا تھا شہر میں بیسیوں مسجد ہوتی تھی، لیکن ان مسجدوں میں سے جمعہ جو ہوتا تھا، بڑی مسجدوں میں سے منتخب چند مسجدوں میں، ایک دو چار مسجدوں میں جو ہے منتخب مسجدوں ہی میں صرف جمعہ ہوتا تھا، بقیہ نمازیں پنج وقت نمازوں کے لیے استعمال کرتے بس بقیہ مساجد کو، لیکن خطبہ جمعہ بس اسی میں ہوتا تھا۔ تو اس بنیاد پر بعض اہل علم نے کہا کہ جمعہ کے لیے آدمی کو نکل کے مسجد سے جانا پڑے گا، جو کہ اس کے منافی ہے، اعتکاف کے خلاف ہے، اس لیے کہ اعتکاف کا مطلب مسجد میں رو کے رکھنا ہے، اب آدمی کو جمعہ کے لیے جانا پڑے گا، اور اگر آدمی گئے بغیر رہ گیا تو جماعت چھوٹ جائے گی، جبکہ مرد پر جماعت ضروری ہے۔
تو اس وجہ سے اس مسئلے میں اختلاف ہوا. راجح مسئلہ اس میں یہ ہے کہ جس مسجد میں باجماعت نماز ہوتی ہو اس میں آدمی نماز اس میں اعتکاف بیٹھ سکتا ہے, جمعہ ہو نہ ہو دونوں ہی صورتوں میں آدمی ایسی مسجد میں اعتکاف کر سکتا ہے جس مسجد میں پنج وقتہ نماز ہوتی ہو. ایک اہم مسئلہ تھا. یہ کہو ایک دو مسئلے اور ہے. ایک مسئلہ یہ ہے کہ آدمی اعتکاف شروع کب کرے گا, اعتکاف میں داخل کب ہوگا, معتکف جو جگہ خاص ہوتی ہے اس میں داخل کب ہوگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری وغیرہ کی روایت میں جو عام الفاظ آئے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں اعتکاف کرتے تھے. آخری عشرہ کب شروع ہوتا ہے؟ آخری عشرہ کب شروع ہوتا ہے؟ بیسویں رمضان کی مغرب ختم ہوتی ہے تو اکیس رمضان شروع ہو جاتی ہے, مغرب سے اکیس رمضان شروع ہو جاتی ہے. تو یہاں سے اہل علم نے کہا کہ نماز عشاء سے پہلے آدمی کو اعتکاف کے لیے آ جانا چاہیے. لیکن وہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معتکف اعتکاف کی جگہ میں نماز فجر کے بعد داخل ہوتے تھے. اب اس وجہ سے اس مسئلے میں بڑا اختلاف ہوا. آپ ابھی بھی دیکھیں گے واٹس اپ پہ ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے پاس ابھی آخری عشرہ شروع ہونے والا ہے یہ مسئلہ آئے گا کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں اعتکاف اکیسویں صبح سے شروع ہوتا ہے, اکیسویں رات سے نہیں اکیسویں فجر کے بعد میں اعتکاف شروع ہوتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کو دلیل کے طور پہ پیش کرتے ہیں. اس مسئلے میں اہل علم نے دونوں ہی قسم کے دلائل کو جمع کر کے بڑا طویل مناقشہ کیا اور یہ بات ذکر کی ہے کہ آخری عشرہ جب کہتے ہیں تو رات کو ملا کر عشرہ ہوتا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرنے کی ایک بڑی وجہ شب قدر کی تلاش تھی. اگر یہ کہا جائے گا کہ اعتکاف میں بیٹھنے والا اکیسویں صبح میں داخل ہوگا, مان لو اس سال اگر شب قدر اکیسویں رات ہو گئی تو چھوٹ گئی اس سے. تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی یہ جو روایت ہے کہ اللہ کے نبی آخری عشرے میں اعتکاف میں بیٹھتے تھے, اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات ہی میں بیٹھ جایا کرتے تھے. اس میں میرے خیال میں اتنے زیادہ اختلاف کی ضرورت نہیں ہوگی اگر ان دونوں میں جمع کی ایک صورت پیدا کی جائے. اور جمع کی صورت کیا ہے کہ جس آدمی کو اعتکاف میں بیٹھنا ہے وہ نماز عشاء سے پہلے عبادت کے لیے آ جائے, رات بھر سارے مسلمانوں کے ساتھ جیسے سارے لوگ عبادت کرتے ہیں عبادت کرتا رہے, البتہ اپنا جو حجرہ جو بنائے وہ فجر کے بعد حجرہ بنا کر اس میں داخل ہو جائے. تو اس سے کیا ہوگا, ان دونوں حدیثوں پہ عمل کی ایک راہ نکل آئے گی اور اختلاف کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. یہ اعتکاف کے کچھ مسائل. اور اخیر میں اعتکاف میں بیٹھنے والے کو کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے, بڑی تیزی سے آپ کے سامنے ذکر کر دوں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بیان کی ہے کہ جو آدمی اعتکاف میں بیٹھتا ہے اس آدمی کو کچھ آداب کا پابند ہونا چاہیے. آداب کا پابند یہ ہے کہ آدمی اعتکاف میں بیٹھو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا رہے, آدمی لوگوں سے بات چیت میں اپنا وقت ضائع نہ کرے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بغیر ضرورت کے نہ تو مریض کی عیادت کے لیے جائے نہ ہی کسی جنازے میں حاضری کے لیے جائے, اس لیے کہ جنازہ قبرستان تک بھی جاتا ہے. تو نہ جنازے میں شریک ہونے کے لیے آدمی جائے, نہ بیمار کی بیمار پرسی کے لیے جائے, اور نہ ہی گھر جانے کی کوشش کرے الا کہ ایسی کوئی ضرورت ہو کہ گھر گئے بنا وہ پوری نہیں ہو پاتی ہے. جیسے مثال کے طور پر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو بڑی ناپاکی ہو جاتی ہے, اب آدمی کیا کرے, غسل کرنے کی کوشش کرتا ہے کوئی جگہ نہیں ہے, تو آدمی ویسی صورت میں جا کے غسل کر کے آ جاتا ہے, ٹھیک ہے کر سکتا ہے. یا طبیعت اتنی خراب ہو گئی ہے کہ ڈاکٹر یہاں آ نہیں سکتا اور ڈاکٹر کے پاس گئے بنا کوئی چارہ نہیں, تو آدمی یہاں سے نکل کر ڈاکٹر تک جائے, ڈاکٹر سے واپس آ جائے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خود عمل آپ کو بتاتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعتکاف میں جب وہ ہوتی تھیں اور کبھی ایسی ضرورت پر گھر نکلتی تو راستے میں کوئی آدمی مل جاتا تو چلتے چلتے اس کی حالت پوچھ لیتے, یعنی کھڑے ہو کر بات کرنے والی بات نہیں, چلتے چلتے جیسے آپ گزرتے ہوئے سلام کر لیتے ہیں کیا حال ہے پوچھ لیتے ہیں, ایسے حضرت عائشہ چلتے چلتے پوچھ لیا کرتی تھی. تو اعتکاف میں بیٹھنے والے کو چاہیے کہ کلی طور پر وہ عبادت میں لگا رہے. البتہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے ایک بڑی اہم بات بتائی ہے, کچھ لوگ اعتکاف کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ میں کسی سے بات نہیں کروں گا, بالکل بات نہیں کروں گا. کہا کہ اسلام میں ایسی کوئی عبادت نہیں ہے اعتکاف جیسی عبادت کہ جس میں آدمی لوگوں سے بات کرنے سے رک جائے.
ایسی عبادت جو ہے اعتکاف کی اسلامی شریعت میں ہے ہی نہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہی سلام دعا کی حد تک بات کر سکتے ہیں لیکن بیٹھ کر لوگوں کو آپس میں بات چیت کرنا درست نہیں ہے. وہی یہ بات بھی مسئلہ ہے کہ اگر گھر کی خاتون گھر کے بچے اگر آ کر آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں, آپ مسجد کے احاطے میں ہیں, وہ مسجد کے احاطے کے باہر یا اندر آ گئے ہیں, ایک منٹ دو منٹ کھڑے ہو کر ضرورت بھر بات کر لینا, وہ چلے جائیں پھر آپ اندر آئیں, اس کی بھی اجازت اسلام دیتا ہے. لیکن آدمی کو ہونا یہ چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو عبادت میں لگائے. اور یہاں ایک مسئلے کا تذکرہ کر دوں کہ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اعتکاف میں بیٹھنے والے اگر زیادہ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی آپس میں بات چیت بہت زیادہ ہوتی, وہ نہیں ہونا چاہیے. حتیٰ کہ بعض اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ اعتکاف میں بیٹھنے والے لوگوں کو پڑھنے لکھنے کے بھی سلسلہ جاری نہیں رکھنا چاہیے, اس لیے کہ پڑھنے لکھنے میں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کا ماحول ہوتا ہے, اور آپ یہاں سیکھنے سکھانے کے لیے نہیں آئے ہیں, یہ عبادت کے لیے آئے, تو عبادت کے لیے عبادت ہی میں آپ کو لگا رہنا چاہیے. تو آدمی کو چاہیے کہ حتی المقدور کوشش کرے کہ وہ عبادت میں لگا رہے, بات چیت میں یا پھر یہ کہ آنے جانے میں یا دوسری کسی چیز سے آدمی تعلقات نہ رکھے. ظاہر بات ہے جب یہ بات ہم کہہ رہے ہیں تو موبائل کا مسئلہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, موبائل کو آدمی سب سے زیادہ دور رکھے اعتکاف کی حالت میں. یہ ساری باتیں ہیں, ان تمام باتوں کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے. تو آج کے درس میں اعتکاف کی یہ کچھ مسائل تھے جن کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا ضروری تھا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان احکام کو سیکھ کر ان کی روشنی میں اپنے عمل کو سنوارنے سدھارنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.